بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله مولانا العظيم. محترم مكرم سامعین، ذی قدر عزیز دوست و بزرگوں، علماء کرام بھی موجود ہیں، آپ دین والے، محبت والے، اللہ والوں سے، بزرگوں سے نسبت رکھنے والے ساتھی بھی موجود ہیں، حاضری ہی مقصود ہے، اپنا نام لکھوانا مقصود ہے، یہ عظیم نسبتوں والا تعزیت اجتماع ہے، دین پوری نسبت بھی، درخواست کی نسبت بھی، بہل بھی نسبت بھی موجود ہے، اور مدرس حرم حضرت مکی صاحب دامت برکات و ملالیہ کی نسبت بھی موجود ہے، تو یہ نسبتوں والا پروگرام ہے. اللہ والے جہاں قدم رکھتے ہیں تو شہرت کی وجہ بھی بدل جاتی ہے، نسبت بھی بدل جاتی ہے. یہ شہر خان پور ہے، اس کی وجہ شہرت دو چیزیں تھیں، ایک یہاں پیتل کے کٹورے بنتے تھے، اس وجہ سے اسے خانپور کٹورا کہا جاتا تھا، دوسرا یہاں کا کھویا اور پیڑے مشہور تھے. لیکن جب درخواستی نے اس سرزمین پہ قدم رکھا تو خانپور کی وجہ شہرت بدل گئی. آج دنیا خانپور کو کٹورے اور پیڑے کی وجہ سے نہیں بلکہ قرآن اور حدیث کی وجہ سے یاد کرتی ہے. سب کہہ دو سبحان اللہ، بلند آواز سے کہہ دو سبحان اللہ. اللہ والے کے مرکز میں آئے ہو، ہمارا روحانی مرکز دین پور شریف ہے، ہمارا علمی مرکز جامعہ مخزن العلوم خان پور ہے، کیونکہ یہاں ایک اللہ والے نے پونے صدی تک قرآن اور حدیث پڑھایا، لوگوں کے دلوں میں اتارا، گلی گلی نگر نگر اس نے یہی صدا لگائی تھی، سب کہو سبحان اللہ. اور دین پور شریف کے بانی حضرت خلیفہ غلام محمد صاحب دین پوری رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، اللہ ہو کے بڑے مزے جو چاہے چکھ لے. اور حافظ الحدیث بھی اسی جملے کو دہرایا کرتے تھے. کیونکہ نسبت کی بات ہے تو چند جملے میں عرض کر کے اپنی بات ختم کرنے لگا ہوں. حضرت خلیفہ صاحب کے بارے میں کہ جب آپ کسی علاقے میں، چک میں، بستی میں جاتے، جب علاقے سے دور ہوتے، آبادی سے دور ہوتے تو خاموش رہتے، لیکن جب چک میں، آبادی میں داخل ہوتے تو زور سے حق اللہ اور حق ہو کی صدا لگاتے تھے. کسی نے پوچھا خلیفہ صاحب بات کیا ہے، راز کیا ہے؟ جب آپ آبادی سے دور ہوتے ہیں، خاموش ہوتے ہیں، آبادی میں داخل ہوتے ہیں، حق اللہ حق ہو کی صدا لگاتے ہیں. کہا بیٹا تمہیں خبر نہیں، یہ ریڑھی والے، یہ پھیری والے، جس کے پاس جو مال ہوتا ہے وہ گلی گلی نگر نگر اپنے مال کی صدا لگاتا ہے. کہا ہمارے پاس مال ہے اللہ اور اس کے رسول اللہ کا، ہمارے پاس مال ہے قرآن اور حدیث کا، ہمارے پاس مال ہے دل کی دنیا بدلنے کا، دل کی دنیا صاف کرنے کا. کہا بیٹا ہم بھی گلی گلی نگر نگر اپنے مال کی صدا لگا رہے ہیں. حضرت بہل بھی کہا کرتے تھے کہ ہاتھ کار والے دل ہی آئے، کہ ہاتھ کام کاج میں لگے رہیں لیکن دل اللہ کی یاد میں لگا رہے. جس زبان پر اللہ کا ذکر نہیں، جس دل میں اللہ کی یاد نہیں، وہ مردوں کی صف میں گنا جائے گا. تو زبان پہ رب کا نام رہے، دل میں رب کی یاد رہے. آج دنیا پوچھتی ہے، درخواستی صاحب بتاؤ تمہارے آبا و اجداد اللہ والے تھے، ہمیں ہمارا خدا کیسے ملے گا؟ میں نے کہا بہت سے طریقے ہیں، ایک طریق یہ ہے کہ پہلے خود ہی کو مٹا، پھر خود کو مٹا، پھر تجھے تیرا خدا نظر آ جائے گا. جب تک خود ہی باقی ہے، خود پر نظر باقی ہے،
تب تک خدا نے نہیں ملنا. ذکر اللہ کی کثرت کرو, اللہ والوں کی محفل میں بیٹھو, تفکر فی خلق اللہ کرو, تمہارا رب رحمان نظر آ جائے گا. یہ جامعہ مخزن العلوم خانقاہ درخواست کی یہ حسین میراث بھی ہے, تاریخ بھی ہے, پورے خاندان کی یہاں محنتیں ہیں. بڑے حضرت درخواست کی رحمت اللہ علیہ کے بعد حضرت مولانا فضاؤ الرحمان صاحب درخواست کی رحمت اللہ علیہ, انہوں نے یہاں تعلیمی خدمات بھی انجام دی اور انتظامی خدمات بھی انجام دی. پھر ایک وقت آیا کہ انتظامی خدمات حاجی مطیع الرحمان صاحب درخواست کی سر انجام دیتے تھے اور دینی اور تعلیمی خدمات شیخ الحدیث و تفسیر حضرت مولانا شفیق الرحمان صاحب درخواست کی رحمت اللہ علیہ ادا کرتے تھے, اور نانا کی مسند پہ بیٹھ کے اس شخص نے بھی 18 سال حدیث اور تفسیر پڑھائی, اور الحمدللہ میں نے بھی اپنے والد کے ساتھ 18 سال حدیث اور تفسیر پڑھائی, اور میری زندگی میں یہ منزل لانی تھی کہ جس مسند پر میرے نانا جان بیٹھے, جس مسند پر بڑے والد صاحب رحمت اللہ علیہ بیٹھے, تو جامعہ مخزن العلوم میں 3 سال میں نے بھی حدیث اور تفسیر کے سبق پڑھائے. سب کہہ دو سبحان اللہ. الحمدللہ آج سلسلہ چل رہا ہے اور جامعہ مخزن العلوم کے انتظامات برادر محترم حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب درخواست کی دامت برکاتہم العالیہ اور ان کے دوست بھی ہیں, احباب بھی ہیں اور بھائی بھی ہیں, تو یہ دین کا کام چل رہا ہے اور تا قیامت چلتا رہے گا. تاریخ باقی رہ جاتی ہے, صدیاں گزر جاتی ہیں, نسلیں چلتی رہتی ہیں. آج ہمارے بزرگوں نے دین کا کام کیا, اللہ کا نام گلی گلی نگر نگر پہنچایا, سارے دین پور شریف کی مٹی کی چادر اوڑھ کے سو گئے. میں نے کہا اے دین پور کی مٹی, ہمارے بزرگوں نے تجھے زمین سے آسمان بنا دیا. بس آخری بات یہی ہے, آئیے ان اللہ والوں کا ساتھ دیجئے, نسل در نسل یہ خدمات چلیں گی, یہ سلسلے چلیں گے, یہ قافلے چلیں گے. گاڑی چل رہی ہے, گاڑی رکی نہیں ہے, انشاءاللہ تا قیامت چلتی رہے گی, بال بڑھتی رہے گی, پھیلتی اور پھولتی رہے گی. قیامت تک رب کا دین بھی رہے گا, محمد الرسول اللہ کا فرمان بھی رہے گا. اور درخواستی کی میراث مال و دولت نہیں, جائیداد نہیں, اربوں کھربوں روپے نہیں, وہ قرآن اور حدیث ہے. الحمدللہ دین پور کا خانوادہ بھی, درخواستی کا خانوادہ بھی اسی قرآن اور حدیث کو سینے سے لگائے گا. جو قربانی دینی پڑی وہ دے ڈالیں گے, لیکن قیامت تک ہم نہ رب کے قرآن کو چھوڑیں گے, نہ پیارے نبی کے فرمان کو چھوڑیں گے. عمر بھر یہی وظیفہ رہے گا. جو ہمارے نانا جان بڑے حضرت درخواست کی رحمت اللہ علیہ گلی گلی نگر نگر سنا گئے کہ میرا وظیفہ قرآن اور حدیث ہے, سب کہہ دو سبحان اللہ. بلند آواز سے سب کہہ دو سبحان اللہ. دعا رب رحمان سے یہی ہے, پروردگار عالم ہمارے بزرگوں کا فیض قیامت تک جاری وساری رکھے اور ہمیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب